लियारी बगदादी में गिरने वाली इमारत की चंद मिनट पहले की वीडियो। इमारत के सतून टूटने लगे तो लोग दुकानों से निकलकर भागे। पिलर्स टूटने के कुछ देर बाद 5 मंजिला इमारत जमींदोज हो गई। इमारत के नीचे मुतादिद रिक्शे खड़े थे। 20 फ्लैटों में से कुछ लोग ही इमारत से बाहर निकल सके। और वजीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी की जेर सदारत सूबाई एपिक्स कमेटी का इजलास। स्मगलिंग के खिलाफ जारी मुहिम मजीद मुअस्सर बनाने का फैसला। प्रोपेगेंडा करने वाले सोशल मीडिया अकाउंट्स और गैर कानूनी तारिकीन वतन के खिलाफ कार्रवाई तेज करने का फैसला। दहशतगर्दों के खिलाफ रिस्पांस मैकेनिज्म बेहतर बनाया जाएगा। वजीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी कहते हैं करप्शन, गैर कानूनी तरसीलात ज़र और भत्ताखोरी को हर सूरत रोकें। पंजाब में साल भर में 12,000 किलोमीटर सड़कें बनी। लोग कहते हैं लगता है जिन्नात काम कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब का रावलपिंडी में तरक्याती मंसूबों की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा रवात से मोटरवे चौक तक सिग्नल फ्री रास्ता बना रहे हैं। पिंडी वालों के लिए ये गेम चेंजर होगा। रिकॉर्ड मुद्दत में सड़कों की तामीर पर मुतल्लका हुकाम खराज तहसीन के मुस्तहिक है। पिंडी रिंग रोड पर तेजी से काम हो रहा है। मंसूबा रिकॉर्ड मुद्दत में मुकम्मल करेंगे। वफाकी काबीना का 5 लाख टन चीनी दरामद करने का हतमी फैसला। वजारत ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ का कहना है चीनी की कीमतों में तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए ये कदम उठाया गया है। माजी में चीनी मसनूई क़िल्लत पैदा करके कौमी खजाने पर बोझ डाला जाता था। मौजूदा हुकूमत ने चीनी बरामद करने का फैसला उस वक्त किया था जब चीनी वाफर मकदार में मौजूद थी। अब कीमतों में इस्तेहकाम के लिए चीनी दरामद की जा रही है। लियारी के दर्जनों खानदान पल भर में सड़क पर आ गए। जरूरी सामान निकालने का भी मौका न मिला। जुनेद आर्केड की मकीन एहतजाज पर मजबूर हो गई। खवातीन कहती हैं इंतजामिया ने घंटे भर का कहकर निकाला, अब 6 रोज से दरबदर है। शाम तक सील इमारत के ताले ना खोले तो सड़क पर ही बिस्तर लगा लेंगे। 5 रोज पहले लियारी के इलाके बगदादी में गिरने वाली इमारत के मुतासरीन अब भी खुले आसमान तले बैठे हैं। तबाहशुदा इमारत का मलबा अभी वहीं पड़ा है। बिल्डिंग कंट्रोल हुकाम का कहना है कि इमारतें गिराने और इलाके की सफाई में 1 माह का वक्त लगेगा। वजीर इत्तलात शर्जील मेवन कहते हैं जिनकी बहुत ज्यादा मजबूरी होगी उन्हें आरजी पनाहगाह फराहम करने पर गौर कर रहे हैं। 11 मखदूश इमारतें खाली कराई, उन्हें कोई मुआवजा देने की तजवीज ज़ेर गौर नहीं। प्राइवेट बिल्डिंग्स हैं तो प्राइवेट डेवलपर्स ही उन्हें दोबारा तामीर करेंगे। प्राइवेट लैंड के लिए हुकूमत पैसे नहीं देगी। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी की लियारी आमद। सानेहा लियारी में जाम बहक अफराद के लवाहिकीन को 80 गज के प्लॉट देने का ऐलान। मुतासरीन को गवर्नर हाउस से राशन मिलेगा। गवर्नर सिंध का कहना था लियारी के बहन भाइयों को अकेला नहीं छोड़ेंगे। डीजी SBCA को बरतरफ करना अच्छी बात है लेकिन चेहरे बदलने से निजाम ठीक नहीं होगा। सिस्टम बदलने की जरूरत है। तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद का गवर्नर सिंध पर तंज। कहा ऐसा कोई वादा मत कीजिएगा जो पूरा न कर सकें। इस वक्त सियासत की नहीं दादरसी की जरूरत है। निजाम बदलने का आगाज हो गया। लियारी में मखदूश इमारतों के खिलाफ ऑपरेशन जारी है जिसका दायराकार शहर भर में फैलाया जाएगा। जस्टिस सरदार सरफराज डोगर ने चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ओहदे का हलफ उठा लिया। सदर आसिफ अली जरदारी ने हलफ लिया। तकरीब हलफ बर्दारी में चेयरमैन सेनेट, वजीर दाखिला, वजीर कानून, वजीर आला पंजाब मरियम नवाज और विफाकी गुजरा भी मौजूद थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचने पर चीफ जस्टिस सरदार सरफराज डोगर को इस्लामाबाद पुलिस के दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर दिया। जस्टिस जुनैद गफ्फार ने सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का हलफ उठा लिया। गवर्नर कामरान टेसोरी ने हलफ लिया। चीफ जस्टिस जुनैद गफ्फार की हलफ बर्दारी के बाद मज़ार कायद पर हाजिरी। जस्टिस एहसन अतीक शाह ने पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का हलफ उठाया। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी ने चीफ जस्टिस एहसन अतीक शाह से हलफ लिया। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा भी मौजूद थे। बानी PTI रिहाई के करीब थे। 26 नवंबर से पहले इब्तदाई मुज़ाकरात कामयाब होते तो बड़ा ब्रेक थ्रू होता। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की मीडिया से गुफ्तगू। कहा बानी तक अगर रसाई हो तो कोई हल निकल सकता है। आगे बढ़ने के लिए सख्तियां नहीं होनी चाहिए।
بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے بعد گفتگو میں کہا آج بانی سے اڈیالہ جیل میں 1 ماہ بعد ملاقات ہوئی. ملاقات میں پارٹی امور، قانونی معاملات اور تحریک پر تفصیلی گفتگو ہوئی. علیمہ خانم کی بانی سے ملاقات کے بعد گفتگو میں بتایا کہ بانی نے کہا ہے جو تحریک کا وزن نہیں اٹھا سکتا ابھی سے الگ ہو جائے. بانی نے کہا 10 مہینے سے ان کے ڈاکٹر کو بھی ملنے نہیں دیا گیا. ایف آئی اے کی درخواست پر اسلام آباد کی مقامی عدالت کا 27 یوٹیوب چینلز کو بلاک کرنے کا حکم نامے میں کہا گیا ہے ریاست مخالف مواد کے حوالے سے ایف آئی اے نے 2 جون کو انکوائری شروع کی. عدالت نے انکوائری افسر کو سنا اور دستیاب ریکارڈ کا جائزہ لیا. شواہد کی بنیاد پر عدالت سمجھتی ہے معاملہ پیکا ایکٹ اور تعزیرات پاکستان کے تحت قابل سزا جرم ہے. یوٹیوب کے افسر انچارج کو حکم دیا جاتا ہے کہ 27 یوٹیوب چینلز کو بلاک کیا جائے. وزیر اعظم نے زرعی پیداوار میں اضافے اور زرعی اصلاحات کے لیے جامع لائحہ عمل طلب کر لیا. شہباز شریف کا کہنا تھا زرعی اجناس کی پیداوار میں اضافے کے لیے زرعی شعبے کے تحقیقی مراکز کو مزید فعال بنایا جائے. زرعی اجناس کی ویلیو ایڈیشن کے حوالے سے اقدامات کا لائحہ عمل پیش کیا جائے. درست وقت پر ایران سے پابندیاں ہٹاؤں گا. امید ہے ایران پر ایک اور حملے کی نوبت نہیں آئے گی. صدر ٹرمپ کا کہنا ہے یوکرین جنگ نہ روکنے پر روسی صدر پیوٹن سے ناخوش ہوں. یوکرین پر بڑے حملے ہو رہے ہیں. پاکستان اور بھارت ایٹمی طاقتیں ہیں. دونوں کے درمیان جنگ رکوائی. دونوں کو جنگ کے بدلے تجارت کی پیشکش کی. دنیا میں جنگ رکوانے کی مسلسل کوشش کر رہا ہوں. اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے بھی امریکی صدر ٹرمپ کو امن کے نوبل انعام کے لیے نامزد کر دیا. اسرائیل غزہ کے علاقے خالی کرنے پر آمادہ. اسرائیلی وزیر دفاع اسرائیل کاتز کا کہنا ہے کل کے بعد غزہ حماس کے بغیر ہوگا. غزہ میں زیر قبضہ 75% حصے میں سے زیادہ تر خالی کر دیں گے. 25% علاقے میں جنگ جاری رکھنا غیر ضروری ہوگا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے حماس غزہ میں جنگ بندی کرنا چاہتی ہے. 2 ریاستی حل کے سوال پر بولے وہ اس بارے میں نہیں جانتے. نیتن یاہو سے پوچھے. اسرائیلی وزیر اعظم نے کہا امریکہ کے ساتھ ایسے ممالک کی تلاش پر کام کر رہے ہیں جو فلسطینیوں کو بہتر مستقبل دے سکے. جو فلسطینی غزہ میں رہنا چاہتے ہیں وہ قیام کر سکتے ہیں. مجموعی طور پر سیکیورٹی اسرائیل کے پاس رہنی چاہیے. ایک طرف مذاکرات، دوسری طرف غزہ پر بموں کی برسات. وحشیانہ حملوں میں مزید 49 فلسطینی شہید کر دیے. وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری نے بجلی مہنگی ہونے کی وجہ بتا دی. کہا بجلی کم استعمال ہو رہی ہے اس لیے مہنگی ہے. زیادہ استعمال ہوگی تو بجلی سستی ہو جائے گی. قائمہ کمیٹی کے رکن رانا سکندر حیات کا کہنا تھا کچی آبادیوں اور ہاؤسنگ سوسائٹیز میں بجلی کے کنیکشن نہیں ہیں. وہاں بجلی چوری ہو رہی ہے. 1 یونٹ بڑھنے سے 6 ماہ تک پروٹیکٹڈ صارف کا سٹیٹس بھی نہیں رہتا. نان پروٹیکٹڈ کم از کم صرف اسی ماہ کے لیے رکھ لیں. وزیر توانائی نے کہا مقامی اتھارٹی کی ڈیمانڈ پر ہاؤسنگ سوسائٹیز کو کنیکشن دیے جاتے ہیں. سپریم کورٹ نے پولیس تحویل میں ملزم کے میڈیا کو دیے گئے اعترافی بیان کو ناقابل قبول قرار دے دیا. کراچی میں بچے کے قتل کیس میں گرفتار ملزم کو بری کر دیا. جسٹس عطر من اللہ نے تحریری فیصلہ جاری کیا. ٹرائل کورٹ نے ملزم کو موت کی سزا سنائی تھی. سندھ ہائی کورٹ نے واقعاتی شواہد اور ٹی وی انٹرویو میں اعتراف کی بنیاد پر سزا کی توثیق کی تھی. سپریم کورٹ نے کہا پولیس تحویل میں دیا گیا بیان بطور ثبوت استعمال نہیں ہو سکتا. میجسٹریٹ کی موجودگی لازم ہے. ہر ملزم کو اس وقت تک بے گناہ تصور کیا جاتا ہے جب تک منصفانہ ٹرائل سے مجرم ثابت نہ کر دیا جائے. £190 ملین کیس کی سماعت جلد کی جائے. بانی پی ٹی آئی اور بشرا بیوی نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواستیں دائر کر دی. موقف اپنایا. 17 جنوری کو سزا ہوئی. 27 جنوری کو اپیل فائل کر دی. 15 مئی کو سزا معطلی درخواستوں پر پہلی سماعت ہوئی. نیب کیس لٹکانے کے لیے بار بار التوا مانگ رہا ہے.
آصف زرداری کی صدارت کو کوئی خطرہ نہیں، پیپلز پارٹی کے بغیر یہ نظام نہیں چل سکتا۔ پیپلز پارٹی کے ترجمان ندیم افضل چند کہتے ہیں نواز شریف لڑائیاں ختم کرائیں ورنہ تاریخ معاف نہیں کرے گی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی کا ارکان کے خلاف ریفرنس غیر جمہوری اقدام ہے۔ مالک محمد احمد خان کی پارٹی میں پوزیشن کمزور ہے، شاید اس لیے یہ قدم اٹھایا ہو۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا حوالہ ہنڈی، منی لانڈرنگ، نان کسٹم مصنوعات کے خلاف کریک ڈاؤن کا حکم۔ ایف آئی اے کراچی زون میں حامی اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے ہدایت کی کہ حوالہ ہنڈی میں ملوث بڑے بڑے لوگوں پر ہاتھ ڈالا جائے، کسی کا دباؤ قبول نہ کیا جائے۔ نان کسٹم مصنوعات اور جعلی دواؤں کا کاروبار کسی صورت برداشت نہیں۔ مکروہ دھندے میں ملوث لوگوں کی اصل جگہ جیل ہے۔ وزیر داخلہ کا بھکاریوں کو بیرون ملک بھجوانے والے ایجنٹ مافیا کی سرکوبی کا بھی حکم۔ کہا بھکاری مافیا پاکستان کا امیج خراب کر رہے ہیں، ایجنٹس کے خلاف بلا تفریق ایکشن نظر آنا چاہیے۔ مخصوص نشستوں کی تقسیم کے خلاف نون لیگ کی درخواست، پشاور ہائی کورٹ نے دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا۔ وکیل نے موقف اپنایا، نون لیگ کی نشستوں کی تعداد 9 ہونی چاہیے، اقلیت کی ایک نشست پر فیصلہ ٹاس پر کیا جائے۔ مشیر اطلاعات کے پی بیرسٹر سیف کہتے ہیں امیر حیدر ہوتی کا مخصوص نشستیں نہ لینے سے متعلق بیان خوشائند ہے۔ مولانا بھی امیر حیدر ہوتی کی طرح اسلامی کردار اور اخلاقی جرت کا مظاہرہ کریں۔ اپوزیشن میں ذرا بھر بھی اخلاقی جرت ہوئی تو مخصوص نشستیں لینے سے انکار کرے گی، یہ صرف پی ٹی آئی کا حق ہے۔ نمبر پلیٹس کی آڑ میں موٹر سائیکل سواروں کے چالان، ایم کیو ایم نے تحریک التوا سندھ اسمبلی میں جمع کرا دی۔ رکن اسمبلی عادل عسکری نے تحریک التوا میں کراچی میں موٹر سائیکل سواروں کو نئی نمبر پلیٹس مفت دینے کا مطالبہ کیا۔ کہا گیا شہر میں 40 لاکھ موٹر سائیکلیں سڑکوں پر ہوتی ہیں، نئی نمبر پلیٹس نہ ہونے سے شہریوں پر بھاری جرمانے کیے جا رہے ہیں۔ لاہور کی عدالت نے کم عمر ڈرائیور ہاشر کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ 14 سالہ ہاشر نے تیز رفتار گاڑی موٹر سائیکل سواروں پر چڑھا دی تھی، ایک شخص جاں بحق 2 زخمی ہوئے تھے۔ سوات کے علاقے قبل میں عدالت کے اندر بیٹے نے فائرنگ کر کے ماں کو قتل کر دیا، ملزم گرفتار۔ پولیس کا کہنا ہے خاتون دارالامان سے پیشی کے لیے آئی تھی، ملزم نے غیرت کے نام پر ماں کو قتل کیا۔ دریائے چترال میں اونچے درجے کا سیلاب، وادی یارخون بروغل کے 4 دیہات کا مواصلاتی رابطہ منقطع۔ اپر چترال میں زرعی زمین اور 2 پل دریا برد ہو گئے، کئی مکانوں کو نقصان پہنچا۔ لوئر چترال کے گاؤں بکر آباد میں سیلابی ریلا داخل ہونے سے 10 مکانات زیر آب آ گئے۔ امریکی ریاست ٹیکسس میں سیلاب سے تباہی، ہلاکتوں کی تعداد 104 ہو گئی۔ گورنر نے ہلاکتوں میں مزید اضافے کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ آفت زدہ قرار ٹیکسس میں 20 ریاستوں کی ریسکیو ایجنسیاں کام کر رہی ہیں، درجنوں افراد اب بھی لاپتہ ہیں۔ شمالی کیرولائنا میں بھی شدید بارشوں کے بعد بڑا علاقہ زیر آب آ گیا۔ چیپل ہل کاؤنٹی بری طرح متاثر، جنوبی تائیوان میں سمندری طوفان داناس سے تباہی، 700 سے زائد درخت اکھڑ گئے، 5 لاکھ افراد بجلی سے محروم۔ نیپال میں شدید بارشوں کے بعد سیلاب آ گیا، رسوا گڑھی بارڈر پوائنٹ پر آنے والے سیلاب میں 18 افراد لاپتہ، نیپال اور چین کو جوڑنے والا پل بھی منہ زور ریلوں کی نظر ہو گیا۔ حکام نے بتایا متاثر افراد بارڈر کے قریب ڈرائی پورٹ میں کام کر رہے تھے، کئی گاڑیاں بھی پانی میں بہہ گئی، متعدد افراد کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے ریسکیو کیا گیا، 11 چینی شہری بھی لاپتہ۔ امریکہ کا 14 ملکوں پر ٹیرف لگانے کا اعلان، اطلاق 1 اگست سے ہوگا۔ جاپان اور جنوبی کوریا سے آنے والی اشیاء پر 25% ٹیکس عائد ہوگا۔ ٹرمپ کا کہنا ہے اگر ان ملکوں نے امریکہ پر جوابی ٹیرف عائد کیا تو امریکہ ٹیرف کی شرح میں مزید اضافہ کرے گا۔ بابائے خدمت عبدالستار ایدھی کی برسی، دہشت گردی ہو یا قدرتی آفات، عبدالستار ایدھی ہر جگہ موجود ہوتے تھے۔ عبدالستار ایدھی نے مریضوں اور زخمیوں کے لیے دنیا کی سب سے بڑی ایمبولینس سروس قائم کی، لاوارث افراد کے لیے اپنا گھر اور لاوارث لاشوں کی تکفین اور تدفین کے لیے سرد خانہ اور موچکوں میں قبرستان قائم کیا۔ نشے میں مبتلا افراد کی بحالی کے مرکز کا قیام بھی عبدالستار ایدھی کی خدمات میں شامل۔
वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कतरी शहजादी कोहपेमा शेखा अस्मा अल सानी को पाकिस्तानी कोहसारों और सियाहत का सफीर मुकर्रर कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, शेखा अस्मा अल सानी को पाकिस्तान के पहाड़ों और सियाहत की सफीर मुकर्रर करते हुए खुशी हो रही है। वज़ीर-ए-आज़म ने नांगा पर्वत सर करने पर उन्हें मुबारकबाद दी। कतरी शहजादी शेखा अस्मा अल सानी 8000 मीटर से बुलंद चोटी नांगा पर्वत सर करने वाली पहली कतरी खातून बन गई। और बांग्लादेश के खिलाफ T20 सीरीज के लिए 15 रुकनी कौमी स्क्वाड का ऐलान। साइम अयूब, फखर जमान, मोहम्मद हारिस खुशदिल शाह टीम में शामिल। हसन नवाज, सलमान अली आगा, मोहम्मद नवाज, फहीम अशरफ, अब्बास आफरीदी टीम का हिस्सा। अबरार अहमद, साहबजादा फरहान, हुसैन तलत, सुफियान मुकीम और अहमद दानियाल भी शामिल हैं। नसीम शाह, शाहीन आफरीदी बांग्लादेश के खिलाफ स्क्वाड का हिस्सा नहीं। रिकॉर्ड 24 ग्रैंड स्लैम विनर ने विंबलडन में एक और रुकावट अबूर कर ली। नोवाक जोकोविच ने क्वार्टर फाइनल में एंट्री दे दी। सब टेनिस स्टार ने ऑस्ट्रेलियाई खिलाड़ी को 1 के मुकाबले 3 सेट में ढेर किया। साबिक चैंपियन रॉजर फेडरर भी बड़ा टाकरा देखने पहुंचे। विंबलडन कोर्ट में क्रिकेटर्स की भी एंट्री। इंग्लिश क्रिकेटर जो रूट एंडरसन ने नोवाक जोकोविच का अहम मैच रॉयल बॉक्स से देखा। भारतीय क्रिकेटर विराट कोहली और उनकी अहलिया अनुष्का शर्मा भी मौजूद थी। कोहली ने सोशल मीडिया पर लिखा, क्या शानदार मैच था। ग्लेडिएटर जोकोविच के लिए ये मामूल की कार्रवाई जैसा था। इवेंट के तमाम मैचेस देखिए स्पोर्ट्स और ARY ज़ैप पर बराह रास्त। और अमरीकी फुटबॉल टीम नाकाम। मेक्सिको ने रिकॉर्ड 10वीं मरतबा कॉन्काकेफ गोल्ड कप जीत लिया। ह्यूस्टन में फाइनल मार्के में 2-1 से मैदान मारा। एडसन ने फैसला कुन गोल करके तारीखी फतह दिलाई। ट्रॉफी के साथ विनर खिलाड़ियों ने खूब जश्न मनाया।